الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. امیر المؤمنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہو رہا ہے. اسی سلسلے میں چند باتیں آج بھی گوشے گزار ہیں. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت، وہ کس طرح خلیفہ بنے، کیا صورتحال تھی، اس سلسلے میں صحیح روایات میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب زخمی ہو گئے اور کئی دن تک وہ بسترے بیماری پر پڑے رہے جس میں ان کی وفات ہوئی، اسی وقت انہوں نے صحابہ کرام کے مشورے سے 6 آدمیوں کی ایک کمیٹی بنائی تھی اور یہ نصیحت فرمائی تھی کہ خلافت ان 6 لوگوں میں سے کسی ایک کو ملے گی. اپنے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں فرمایا تھا کہ ان کو مشورے میں شریک کیا جا سکتا ہے لیکن ان کو خلافت نہیں دی جائے گی. وہ 6 لوگ کون تھے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حضرت زبیر کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں. یہ 6 افراد ہیں جن کے نام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نامزد کیے تھے. ان کی وفات ہو گئی تدفین کے بعد. پہلی میٹنگ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہوئی. بعض روایات میں دوسرے مقام کا ذکر بھی آتا ہے. اس کے بعد یہ طے کیا گیا کہ 3 دنوں میں خلافت کا فیصلہ کر لیا جائے گا. ان 6 حضرات میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کے حق میں دستبرداری کا اعلان کیا، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان کے حق میں دستبرداری اختیار کی، اور حضرت سعد بن ابی وقاص نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے حق میں دستبرداری اختیار کی. یعنی 3 لوگ دستبردار ہو گئے اور 3 باقی رہ گئے. ان 3 حضرات میں بھی حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صحیح بخاری میں ہے کہ لست بالذی انافسکم علی ھذا الامر،
حضرت علی اور حضرت عثمان دونوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ میں تم لوگوں سے زیادہ اپنے آپ کو خلافت کا مستحق نہیں سمجھتا ہوں، ولکنکم ان شئتم اخترت لکم منکم، ہاں اگر تم مجھے اختیار دے دو تو میں تمہارے درمیان خلافت کا فیصلہ کر دوں گا۔ تو ان حضرات نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اختیار دے دیا کہ وہ مسلمانوں سے مشورے کے بعد جس کے حق میں بھی فیصلہ کریں گے اس کو خلیفہ تسلیم کر لیا جائے گا۔ حدیث کی کتابوں میں اور صحیح تاریخی واقعات میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 دن رات میں بھی اور دن میں بھی بے پناہ محنت کی، اور مدینہ طیبہ میں آباد جو قبائل تھے اور خاص شخصیات تھیں ان سے ملاقات کر کے ان کی رائے لی، یہاں تک کہ بعض سمجھدار اور پڑھی لکھی خواتین سے بھی ان کی رائے لی۔ اس کے علاوہ مدینہ منورہ میں آنے والے مسافروں سے بھی ان کی رائے لی، اور رات میں اپنے بھانجے حضرت مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے اور ان سے فرمایا کہ علی اور عثمان کو بلاؤ۔ دونوں حضرات کو بلایا گیا اور ان سے یہ فرمایا کہ اگر میں حضرت علی سے کہا اگر میں آپ کو خلیفہ نہ بناؤں تو پھر آپ کس کو پسند کریں گے، تو انہوں نے حضرت عثمان کا نام لیا اور یہی سوال حضرت عثمان سے کیا تو انہوں نے حضرت علی کا نام لیا۔ یہ ایک اچھا ماحول تھا۔ ان ایام میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیماری اور وفات اور اس کے بعد خلافت کا فیصلہ ہونے تک نمازیں حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھاتے رہے مسجد نبوی میں، یعنی ایک طرح سے عارضی خلافت کی ذمہ داریاں انہوں نے نبھائیں۔ 5 ہجری محرم الحرام کو، یعنی 5 تاریخ اور محرم الحرام کی 5 تاریخ اور سن ہے 5 ہجری، اس میں حضرت 5 محرم الحرام ہے اور ہجری سن ہے 23، حضرت صہیب رومی نے نماز فجر پڑھائی اور اس کے فوراً بعد حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا اور جو اصحاب شورا تھے وہ ان کے پاس جمع ہو گئے، اور تمام مسلمان جو اس وقت وہاں موجود تھے وہ بیٹھ گئے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور یہ فرمایا کہ میں نے دن اور رات محنت کی ہے، 3 راتیں سویا نہیں ہوں، لوگوں سے گفتگو اور مشورے میں میرا وقت گزرا ہے، اور میں نے یہ پایا ہے کہ مسلمانوں کی اکثریت عثمان ابن عفان پر متفق ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور حضرت عثمان کے ہاتھ پر بیعت کی۔ طبقات ابن سعد میں اور البدایہ و نہایہ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ دوسری بیعت حضرت علی نے کی، اور پھر تمام مسلمان جو حاضرین تھے ان سب نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی اور وہ مسلمانوں کے متفقہ طور پر 3rd خلیفہ منتخب ہو گئے۔ یہ طریقہ کار تھا حضرت عثمان ابن عفان کی کہ خلیفہ منتخب کرنے کا۔ حضرت عثمان نے منصب خلافت سنبھالا اور اس کے بعد کام شروع کیا۔ کچھ علاقوں میں بغاوت ہوئی، اس بغاوت کو دبایا، اس کو
کا مقابلہ کیا اور کچھ نئے علاقے فتح ہوئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جتنا رقبہ چھوڑ کر گئے تھے اسلامی حکومت کا، اس میں اضافہ ہوا اور بہت اضافہ ہوا، یعنی شمالی افغانستان تک اسلامی مملکت کی حدود تھیں حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں۔ اسی طرح آذربائیجان کا علاقہ، خراسان، نیساپور، سرخس، ترکمانستان، قفقاز، شمالی افغانستان، آرمینیا، روم، قبرص، اسکندریہ، سوڈان اور تیونس، ادھر افریقہ تک مسلمانوں نے فتح حاصل کی اور ادھر شمالی افغانستان تک۔ اس طریقے سے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں اسلامی مملکت کی توسیع ہوئی، اتنی ترقی ہوئی۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سارے کاموں کو منظم کیا، اس میں دارالقضاء کا قیام بھی ہے، قاضیوں کا تقرر ہے، اسی طرح شہروں میں مسافر خانوں کی تعمیر اور قیام ہے، مؤذنین کے مشاہرے ہیں، بہت سارے کاموں کو منظم کیا اور بہت ہی عمدگی کے ساتھ خلافت کا سلسلہ جاری و ساری رہا۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دیا، وہ کارنامہ ہے قرآن مجید کی نشر و اشاعت کا۔ آپ نے سیرت کے بیان میں اور سیرت کی کتابوں میں جو لوگ پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں، انہوں نے یہ پڑھا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک میں قرآن کریم اس کتابی صورت میں موجود نہیں تھا، بلکہ کچھ تو لوگوں کے سینوں میں محفوظ تھا اور کچھ لکھا ہوا تھا، یعنی متفرق طور پر لکھا ہوا تھا، جس میں چمڑے پر، کاغذ پر، ہڈیوں پر اور اسی طرح لکڑیوں پر، مختلف چیزوں پر قرآن مجید کو لکھ لیا جاتا تھا، اور مکمل قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک میں لکھ لیا گیا تھا لیکن متفرق طور پر تھا، اور کچھ صحابہ کرام ایسے تھے جنہیں مکمل قرآن مجید یاد ہو گیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ خلافت آیا، تو ان کے واقعات میں میں نے ذکر کیا تھا کہ جنگ یمامہ ہوئی جس میں بہت سے حفاظ قرآن شہید کر دی گئے۔ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خدشہ ہوا کہ اگر اس طرح سے حفاظ کی تعداد گھٹتی جائے گی تو قرآن کریم کی حفاظت کا مسئلہ ہم لوگوں کے سامنے پیچیدہ ہو جائے گا، تو انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یہ گزارش کی کہ قرآن کریم کو جمع کرا لیجیے تاکہ یہ محفوظ ہو جائے۔ کئی روز تک ان کو تردد رہا اور یہ فرمایا کہ جو کام نبی علیہ السلام نے نہیں کیا ہے میں اسے کیوں کروں، لیکن جب بار بار اصرار کیا گیا تو انہوں نے بھی اس کی اہمیت کو سمجھا اور یہ فرمایا کہ ہاں مجھے شرع صدر ہو گیا ہے۔ اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قرآن کریم کے اس دور میں سب سے بڑے حافظ اور قاری تھے، ان کو ذمہ داری دی کہ وہ قرآن مجید کو ایک جگہ مرتب کر لیں، تو چونکہ خود بھی قرآن مجید کے حافظ تھے اور صحابہ میں سب سے بڑا مقام تھا اس حوالے سے ان کا، اور اسی طرح جو متفرق طور پر قرآن مجید لکھا ہوا تھا اس کو انہوں نے جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد قرآن کریم کو ایک جگہ مرتب کر لیا، اور وہ نسخہ
حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں بھی قرآن کریم کا وہ نسخہ موجود رہا. جب ان کی شہادت واقع ہوئی, ان کی وفات ہو گئی, تو ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ نسخہ رہا. جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا گیا کہ مملکت کی توسیع ہو رہی ہے, دور دور تک اسلام پھیل رہا ہے, عجمی لوگ بھی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, غیر عرب بھی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, تو کیوں نہ قرآن کریم کو لکھوا کر اور تمام علاقوں میں بھیجا جائے. تو انہوں نے ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے وہ قرآن مجید کا وہ نسخہ منگوایا, اور حضرت زید بن ثابت اور دوسرے کئی صحابہ کرام جو ماہرین قرآن کریم تھے ان کی ذمہ داری لگائی کہ آپ اس کے متعدد نسخے تیار کریں. ظاہر اس زمانے پریس تو تھی نہیں, ہاتھ ہی سے لکھا جاتا تھا, تو صحابہ کرام نے اس کی نقلیں کی, اور متعدد روایات ہیں جن میں ان نقلوں کا ذکر ملتا ہے. چار سے لے کر سات یا آٹھ نسخے تیار ہوئے, اور مختلف شہروں میں حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کے وہ نسخے پہنچوا دیے. اس سے ایک بڑا مسئلہ تو یہ حل ہوا کہ قرآن کریم پر ساری امت کا اجماع ہو گیا, اور جو کچھ اختلافات تھے چھوٹے موٹے وہ بھی ختم ہو گئے, اور یہ قرآن کریم آج بھی وہی قرآن موجود ہے ساری دنیا میں, اس میں ایک حرف کا ایک نقطے کا فرق نہیں ہے. اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے اپنی اس کتاب کی حفاظت کا انتظام فرمایا. تو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بڑا کارنامہ ہے کہ انہوں نے قرآن مجید کو نشر کیا, وہ ناشر القرآن ہیں. اسی طرح حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں گورنروں کو, ائمہ کو, مؤذنین کو, اور جو لوگ بھی کہیں نہ کہیں کوئی چھوٹی یا بڑی ذمہ داری پر مامور تھے انہیں برابر ناصحانہ خطوط لکھتے تھے, اور برابر ان سے رابطے میں رہتے تھے. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بہت سے لوگ بڑی زبانیں کھولتے ہیں. روافض کا تو مستقل مشغلہ ہے کہ وہ ان پر تنقیدیں کرتے ہیں, لیکن اہل سنت میں بھی بعض ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں کہ وہ رافضیت سے متاثر ہو کر امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تنقیدیں کرتے ہیں. ان میں بڑی تنقید یہ ہے, اور جو لوگ پڑھتے پڑھاتے ہیں, مطالعہ کرتے ہیں کتابوں کا, انہیں اس کا علم ہوگا کہ صاحب وہ قرابت داروں کو نوازتے تھے, اقربہ پروری ان کے یہاں تھی, اور انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو بڑے بڑے منصب پر بٹھایا, اور ان کو سرکاری خزانے سے ان کی مدد کرتے تھے. یہ سب جھوٹ ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قرابت داروں کی جو مدد کرتے تھے وہ اپنے مال خاص سے کیا کرتے تھے, بیت المال سے نہیں, اپنی جیب سے مدد کرتے تھے, کیونکہ وہ بڑے تاجر تھے اور اصحاب مال تھے, صاحب وسعت تھے, اللہ نے ان کو خوب دیا تھا, اسی میں سے اپنے غریب قرابت داروں کی مدد کیا کرتے تھے. لوگوں نے بات یہ بنا دی کہ صاحب قریبی رشتہ داروں کو بیت المال سے پیسہ دیتے تھے, ایسا نہیں ہے. اس کے علاوہ
ये किसाब उन्होंने अपने रिश्तेदारों को, कराबतदारों को बड़े बड़े मनसब दिए, गवर्नर बनाया, ये किया वो किया। इस सिलसिले में ये गोशे गुजार रहे आप हजरात के, और ये बातें जहन में रहनी चाहिए कि कहीं भी कोई आदमी इस तरह का आपके सामने आए जो इस तरह की बकवास करे, उसको आप कम से कम जवाब दे दें। हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने खिलाफत में 26 गवर्नर थे, यानी 26 सूबे थे उनके, और हर सूबे का एक गवर्नर होता था। 26 गवर्नरों में सिर्फ 5 गवर्नर ऐसे थे जो उनके करीबी रिश्तेदार थे, 21 गवर्नर ऐसे थे जो रिश्तेदार नहीं थे, उनसे कोई किसी तरह का खून का रिश्ता उनका नहीं था। और उन 5 में भी हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु पहले से गवर्नर थे, हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने उनको शाम का गवर्नर मुकर्रर किया था। जब हजरत उस्मान खलीफा हुए तो वो शाम के गवर्नर पहले ही से थे, 4 लोगों को उन्होंने गवर्नर लगाया था, और बकिया 21 लोग ऐसे थे जो दूसरे लोग थे। 4 लोग कौन थे वो, बल्कि 5 लोग, हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान, हजरत अब्दुल्ला बिन साद, और हजरत अब्दुल्ला बिन साद, वलीद बिन उकबा, सईद बिन आस और अब्दुल्ला बिन आमिर, ये 5 हजरात थे जो उनके करीबी थे, रिश्तेदार थे, जिनको उन्होंने मुख्तलिफ सूबों का गवर्नर बनाया था। और जब उनकी वफात हुई है, उनकी शहादत हुई है, तो उस वक्त सिर्फ 3 गवर्नर थे। वलीद बिन उकबा को उन्होंने माजूल कर दिया था, और इसी तरह एक साहब और थे जिनको माजूल किया गया। हजरत मुआविया गवर्नर थे शाम के, हजरत अब्दुल्ला बिन साद और हजरत अब्दुल्ला बिन आमिर, ये 3 लोग थे जो उनके कराबतदार थे, वो गवर्नर थे मुख्तलिफ सूबों के। तो अकरबा परवरी का जो इल्ज़ाम है हजरत उस्मान इब्न अफ़ान पर, वो भी झूठा है और ग़लत है। हजरत उस्मान इब्न अफ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु ने उसी तरह खिलाफत का काम अंजाम दिया जिस तरह उनसे पहले हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने और हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अंजाम दिया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को और किताबुल्लाह को वो अपने सामने रखते थे, और दोनों अपने अकाबरीन को, शेखैन के तरीक़े को अपने सामने रखते थे, उसी तरीक़े से उन्होंने खिलाफत के उमूर को अंजाम दिया। हज़रत उस्मान इब्न अफ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का वाक़िया बड़ा तवील है, जिसमें उनकी मज़लूमाना शहादत है। इस्लामी तारीख में ऐसी मज़लूमाना शहादत की मिसालें बहुत कम हैं जैसी शहादत हजरत उस्मान इब्न अफ़ान की हुई। उसके असबाब क्या थे, वजूहात क्या थीं, उनको इंशाअल्लाह मैं आइंदा जुमे में बयान करूँगा। एक मसला है जिसकी आज मैं वजाहत करना चाहता हूँ। मैंने पिछले जुमे में भी एक मसला बयान किया था कब्रिस्तान के ताल्लुक से। लोग हज उम्रे के लिए जाते हैं, बड़ी सआदत की बात है, अल्लाह सबको तौफीक दे अपने घर की ज़ियारत की, लेकिन इतनी जहालत के वाक़यात सामने आते हैं कि अल्लाह की पनाह। आजकल ये सोशल मीडिया का ज़माना और वीडियो कॉलिंग के ज़रिए आदमी दुनिया के किसी भी खित्ते में हो तो वो बहुत दूर तक बात कर लेता है, अपने आप को दिखा लेता है, दूसरे को देख लेता है। अब ये हो रहा है कि बैतुल्ला शरीफ के करीब आदमी खड़ा है और उसने अपने घर वीडियो कॉल लगाई अब्बा को या अम्मा को,
और उनको दिखा रहा है कि देखो मैं बिल्कुल काबे के पास खड़ा हूँ और ये मैंने मोबाइल यहाँ लगा दिया है, आप दुआ फरमा लें। अब यहाँ दिल्ली से दुआ हो रही, वो ये समझ रहे हैं कि हम काबे में दुआ कर रहे हैं बैठ के। ऐसे जाहिलाना मामला चल रहे हैं। तो मेरे भाइयों, ये तमाशा है और कुछ नहीं, ये मजाक है, अल्लाह का दीन नहीं है। और अभी कल परसों की बात है, एक साहब ने बताया उनकी वालदा का इंतकाल हो गया था, तो उनका एक दोस्त उमरे के लिए गया हुआ, तो उन्होंने उन साहब ने जो उमरे के लिए गए हैं, उन्होंने अपने इस दोस्त को कॉल की और यही वीडियो कॉल कि मैं हरम में हूँ, मताफ में खड़ा हूँ और आप अपनी वालदा के लिए दुआ कर लीजिए। अब बताइए आप, अरे मग़फ़रत की दुआ किसी के लिए भी कहीं से आदमी करे, अपने घर बैठकर करे, मस्जिद में बैठकर करे, दुकान पर बैठकर करे, चलते चलते करे, अल्लाह उसको सुनता है और उस तक उसका अजर पहुंचता है। तो ये क्या तमाशा लोगों ने लगाया है। तो मेरे भाइयों, इससे बचिए, और जहाँ तक आप अपनी ये बात, ये पैगाम पहुँचा सकें, वहाँ तक इस बात को पहुँचाइए कि ऐसा मत कीजिए। इस तरीके से आदमी हरम में नहीं पहुँच जाता है तस्वीर के ज़रिए। आपने देखा होगा, आज एक तबका है आशिक़ रसूल होने का, उसका दावा है कि हम आशिकान रसूल हैं और इश्क़ मोहब्बत के नारे खूब लगाता है। उनके पास जो टोपियां होती हैं उन पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूती का निशान होता है, या तो यहाँ होता है या यहाँ होता है, और अब उसके बैज भी बन गए हैं, वो यहाँ लगा लेते हैं लोग। अब वो जूती का अक्स है, नबी अलैहिस्सलाम की जो जूतियाँ थीं, अगर वाकई वो जूतियाँ मिल जाएं तो बाबरकत हैं। हम में से हर आदमी अपने सर पर रखने के लिए तैयार है। उन जूतियों का कोई हिस्सा भी अगर मिल जाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम चीज़ें बाबरकत हैं, तबर्रुक है। वो आपका कपड़ा, आपका अमामा, आपका रुमाल या आपकी जूतियाँ, सब तबर्रुक हैं, लेकिन वो असल मिलें तब है, असली होनी चाहिए। उनके फ़ोटो में तबर्रुक नहीं है, उनके फ़ोटो में तबर्रुक नहीं है। अब सर आपने देखा होगा कि खाने काबा की वो बनाकर लकड़ी का और कागज़ का ठेलों पर रखकर लोग निकालते हैं झांकियां, तो क्या वो काबा हो गया? उसे कहीं भी रख के उसकी तरफ नमाज पढ़ सकते हैं? नहीं पढ़ सकते, उसकी कोई हकीकत नहीं है। तो मेरे भाइयों, इस दीन का मजाक नहीं बनाना चाहिए। दीन अल्लाह का दीन है, जो किताब व सुन्नत में मौजूद है, लिखा हुआ। सारे हकायक और सारी नेकियां अल्लाह और उसके रसूल ने बयान कर दी। इसलिए बिदात से बचें, खुराफात से बचें और नकली सामान से बचें। ये नकली है सब, हमारे पास तो असल दीन है। जब असल मिले तो नकल क्या है? यहाँ वहमो ख़ता का दखल क्या है? जब हमारे पास असल दीन है। और मेरे भाइयों, ये जूती का अक्स या बैतुल्लाह का अक्स, इससे क्या हासिल होगा? हासिल तो होगा नबी अलैहिस्सलाम के तरीक़े पर अमल करने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अमल करने से हासिल होगा। आखरत बनेगी, दुनिया सुधरेगी। बिदात और खुराफात के ज़रिए कुछ भी करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। तो इसलिए इस तरह की चीज़ों से बचना चाहिए। अब तवाफ़ में भी इतना बुरा हाल है लोगों का कि उसमें मोबाइल से वीडियो बन रही है, सेल्फियाँ ली जा रही हैं,
جبکہ طواف ایک مستقل عبادت ہے، نماز ہی کی طرح عبادت ہے. نماز اور طواف میں فرق اتنا ہے کہ نمازوں کے اوقات متعین ہیں، طواف کا کوئی وقت متعین نہیں ہے، کسی وقت آپ طواف کر سکتے ہیں. نماز میں بات چیت نہیں کر سکتے ہیں، لیکن طواف میں ضرورتاً بات چیت کی جا سکتی ہے. اتنا فرق ہے، باقی نماز ہی کی طرح ہے. وضو شرط ہے طواف کے لیے. تو میرے بھائیوں، وہ عبادت ہے. اور آدمی کیسے کیسے اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر، بھائی جن کے پاس نہیں ہے وہ تو ظاہر مجبور ہیں، لیکن جن کے پاس آنے جانے کی سہولت ہے ان کو بھی کئی مرتبہ ٹائم نہیں ملتا ہے اپنے کاروبار سے، اپنے گھریلو معاملات سے. وہ بھی اپنے معاملات کو آگے پیچھے کر کے وقت نکال کر بیت اللہ کا سفر کرتے ہیں. تو اتنی آدمی جد و جہد کرنے کے بعد وہاں پہنچتا ہے، اور وہاں پہنچ کر بھی آدمی اگر صحیح طور پر فائدہ نہ اٹھائے تو پیسہ خرچ کرنا اور وقت نکالنا مصروفیات میں سے، اس کا کیا فائدہ ہے؟ اس لیے ہمیں وقت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کے گھر بیت اللہ میں پہنچ کر وہاں کے جو آداب ہیں، جو طریقہ کار ہے، سنت طریقہ، اس کے مطابق ہمیں عبادات کو انجام دینا چاہیے. کسی بھی چیز کو مذاق نہیں بنانا چاہیے. دعا کا جہاں تک تعلق ہے، دعا اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی، کہیں سے بھی بندہ اس کو پکارے وہ سنتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہی کی صفت ہے کہ وہ ہر بندے کی سنتا ہے، اور جہاں سے پکارے وہاں سے سنتا ہے. یہ صفت کسی دوسرے کو اللہ نے دی ہی نہیں ہے. میں آپ کی بات، آپ میری بات ہر جگہ سے نہیں سن سکتے، ہر مقام سے نہیں سن سکتے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو ہم پکاریں، اس سے دعائیں کریں، اس کو یاد کریں، اس کا ذکر کریں، اور سنت کو اپنے سامنے رکھیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه کان غفور.